أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ام صدیقی برانڈز کے یوٹیوب چینل پہ آپ کے لیے واٹس اپ کی ایک زبردست سی اپڈیٹ لے کے لیٹسٹ اپڈیٹ لے کے حاضر ہوئے ہیں جی جناب وہ لیٹسٹ اپڈیٹ کیا ہے اب آپ کو جس طرح سے انسٹاگرام کی سٹوری شو ہوتی ہے جب آپ اس کی ڈی پی پہ کلک کرتے ہیں جہاں ڈی پی کا آئیکن شو ہو رہا ہوتا ہے تو اسی طرح سے واٹس اپ نے بھی یہی فیسلٹی یا اپڈیٹ کہہ لیں آپ کو واٹس اپ پہ بھی مہیا کی ہے کس طرح سے جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میرے پاس کسی ایک بندے کا جیسے کہ یہ ہے ان کا مطلب کہ میں ان کی ڈی پی پہ کلک کرتی ہوں جہاں یہ میرے پاس چیٹ میں ان کی ڈی پی شو ہو رہی ہے میں اس پہ جب کلک کروں گی تو آپ یہ دیکھیں کہ مجھے ان کی جیسے ہی میں نے ڈی پی پہ کلک کیا تو مجھے یہ ان کا اسٹیٹس جو انہوں نے لگایا ہوا ہے وہ نظر آنے لگے گا ہاں اسی طرح سے جو ہے کمیونٹی میں یا گروپ میں آپ کو شو نہیں ہوگی لیکن جو سنگل بندہ ہے یعنی کہ سنگل چیٹ والا ہے اس کی آپ کو جو ہے اسٹیٹس شو ہوگا دیکھیں یہ بھی میں نے اس پہ بھی کلک کیا یہ مطلب نہیں کہ مجھے شو ہو رہی ہے اس کے اوپر بھی آپ صرف ڈی پی پہ کلک کر کے بھی اسٹیٹس ڈیلی دیکھ سکتے ہیں تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن پہ لازمی کلک کیا کریں تاکہ آنے والی نوٹیفیکیشن ویڈیوز کے آپ کو لازمی ملیں اور ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا اپنا بہت خیال رکھیے گا انشاءاللہ